إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. دیا روشن ہوا غار حرا سے اس کی عظمت کا، دیا روشن ہوا غار حرا سے اس کی عظمت کا، یہ محراب نبی اور عرش کے زینوں پہ لکھا ہے. ارے یہ سیاسی نفرتیں اس کو کیا بجائیں گی، یہ قرآن کاغذ پہ نہیں سینوں میں لکھا ہے. اور ہے قول محمد قول الہی، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. دنیا میں بدلتے رہتے ہیں وزراء بھی شاہ بھی لیڈر بھی، پر شاہ عرب محبوب خدا فرمان نہ بدلا جائے گا. حضرات محترم، میں آج کی اس تاریخ ساز فقید المثال عظمت قرآن کانفرنس میں اپنے پیارے بھائی قاری عبدالحسیب گلیاتی صاحب کے حکم پر آپ باپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، اور میں آپ کے سامنے ان چند منٹوں کے اندر چند ٹوٹے پھوٹے جملے بے رکھ آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں. حضرات محترم، آج امت مسلمہ کی بربادی کے اسباب ہی جو مین وجہ ہے، جو اصل بات ہے، وہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ قوانین کو پسے پشت ڈال دیا. وہ قوانین جو اللہ رب العزت نے عرش معلی سے نبی رب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلبِ اطہر پر نازل فرمائے. حضرات، وہ قانون کبھی مکہ کی فضاؤں میں تو کبھی مدینہ کی گلیوں میں نازل ہوا. حضرات، جب ہم نے ان قوانین کو اس قرآن کو بھلا دیا تو اللہ رب العزت نے ہمارے حالات بدل کر رکھ دیے، ہمیں اور عورت کی گہرائیوں میں دھکیل دیا. حضرات محترم، آئیے اپنی زندگیوں میں قرآن کو لے کر آئیے، اپنی اولادوں کو قرآن سکھائیے. حضرات، میں آپ کو بتلاتا چلوں کہ کیسے قرآن نے انقلاب برپا کیے. حضرات محترم، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آئیے اپنی زندگیوں میں قرآن کو لے کر آئیے، آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی. کیونکہ قرآن نے شہر بدل دیے، قرآن نے گاؤں بدل دیے، قرآن نے عقائد بدل دیے، قرآن نے سوچنے کے انداز بدل دیے، قرآن نے رستے بدل دیے، قرآن نے منزل بدل دی، قرآن نے سیاست بدل ڈالی، قرآن نے حکومت بدل ڈالی، قرآن نے ظاہر بدل ڈالا، قرآن نے باطن بدل ڈالا. ہاں ہاں لو
درد انسان بن گئے عرب کے جواہے زمانے کے مقتدا بن گئے شرابی اور بدکار انسان عرب کے سچے بندے بن گئے حضرات جو ذرہ تھا وہ گوہر بن گیا جو قطرہ تھا وہ دریا بن گیا جو پیاسا تھا وہ ساقی بن گیا جو جاہل تھا وہ عالم بن گیا جو برا تھا وہ نیک بن گیا ہاں ہاں لوگوں قرآن آیا ابو بکر تھا صدیق بن گیا عمر تھا فاروق بن گیا عثمان تھا داماد رسول بن گیا علی تھا شیر خدا بن گیا ابو ہریرہ تھا حافظ الحدیث بن گیا حنظلہ تھا غسیل الملائکہ بن گیا معاویہ تھا کاتب قرآن بن گیا ابو ہریرہ تھا امین الامت بن گیا حضرت محترم یہ تبدیلی کیسے آئی یہ انقلاب کیسے آیا حضرت محترم یہ تبدیلی قرآن کو تھامنے سے آئی قرآن نازی عظیم کتاب کو سینے سے لگانے سے آئی حضرت آج ہمارے گھروں کے مسائل ختم کیوں نہیں ہو رہے حضرت محترم اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس عظیم کتاب کو پسے ڈال دیا اس نسخہ عظیم کو بند کر کے گھروں میں الماریوں میں بند کر کے رکھ دیا حضرت محترم آج کے اس پرفتن دور میں قرآن جیسی عظیم کتاب کو سینے سے لگائیں تو پتا ہے قرآن ہمیں کیا دے رہا ہے حضرت محترم ذرا چند چند کے لیے اپنی توجہ میری طرف کریں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ قرآن ہمیں کیا دے رہا ہے حضرت محترم قرآن ہمیں محبت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں رحمت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں قرآن کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں قرآن کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں طہارت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں ہدایت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں صداقت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں شرف کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں امانت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں ایمان بنانے کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں شہادت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں خدمت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں عزت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں شفقت کا درس دے رہا ہے قرآن ہمیں محبت کا درس دے رہا ہے حضرات محترم قرآن ہمارے آقا مدینے کے بارے میں کیا کہتا ہے حضرت محترم قرآن شان نبوت کی بات کر رہا ہے قرآن فرمان نبوت کی بات کر رہا ہے قرآن احترام نبوت کی بات کر رہا ہے قرآن عظمت نبوت کی بات کر رہا ہے قرآن رفعت نبوت کی بات کر رہا ہے قرآن عصمت نبوت کی بات کر رہا ہے قرآن خلوت نبوت کی بات کر رہا ہے قرآن جلوت نبوت کی بات کر رہا ہے قرآن نعت نبی کی بات کر رہا ہے قرآن بات نبی کی بات کر رہا ہے حضرت محترم مجھے اشارہ مل گیا ہے وقت کی قلت کی بنا پر میں ہی پر اپنے الفاظ کو ختم کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے